बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं हूँ आज आपकी सीनियर टीचर। बच्चों, आप लोग पढ़ते पढ़ते थक गए होंगे, तो चलिए आज हम कुछ नया सीखते हैं, जिसके लिए आप सब लोगों को अपनी प्लेन बुक, रबर, पेंसिल और एक स्केल हाथ में लेना है। जल्दी से कीजिए, हर बच्चे को लेना है। जल्दी ले लीजिए। रेडी? सबने ले लिए? जल्दी करो। ये तमाम चीजें आप लोगों के बैग में मौजूद है बच्चों, जल्दी करो। ओके, उम्मीद करती हूँ आप सबने ले लिए होंगे। अब बच्चों, सबसे पहले आप सब लोग अपनी आंखें बंद कीजिए और सोचिए कि आपके पापा ने आपके लिए एक लॉलीपॉप लाए हैं और जो कि आपके हाथ में है। आंखें खोलनी नहीं है, आंखें बंद करके ही आपको उसको पकड़ना है। अब पकड़ के हाथ में उसे ये अंदाजा लगाइए कि उसकी शक्ल कैसी है और जल्दी से अपनी प्लेन बुक में उसकी शक्ल बनाइए। जल्दी, और जल्दी जल्दी मुझे दिखाइए। आज आप लोगों को लेटना नहीं है, काम करना है, जल्दी सीखना है ना कुछ। बहुत ही आसान है, कुछ ज्यादा चीज नहीं लेना है बच्चों, सिर्फ आपको पेंसिल, रबर, स्केल और प्लेन बुक। जल्दी, मैं सब लोगों को देख रही हूँ, जल्दी फटफट। कुछ बच्चे सिर्फ सो रहे हैं, जल्दी उठ जाओ, सो मत, सुबह हो चुकी है बच्चों। जल्दी से बना के बताइए। उम्मीद करती हूँ आप सबने लॉलीपॉप बना लिए होंगे। तो बच्चों, आज हम मजमून खेले करे सीखे से आसान शक्लें बनाना सीखेंगे। सब लोग अपनी अपनी बुक लेके रेडी रहे। अब हम कुछ चीजें बनाना सीखेंगे। बिना स्केल के भी बना सकते हो बच्चों।
سب سے پہلے ایک سیدھی لائن بنائیے یا تھوڑی سی آڑی لائن بنائیے. اس کے بعد ایک اور آڑی لائن. آپ لوگوں کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا. جلدی اس کو بنانا ہے. بچوں کچھ نیا سیکھنے کے لیے ہم کو کام کرنا پڑتا ہے بچوں. چلیے دیکھیے کتنی آسانی سے آپ لوگوں کے لیے آئس کریم تیار ہو گئی ہے. سیکنڈ آپ لوگوں کو ایک لائن بنانی ہے. اس سے تھوڑی گیپ پہ آپ کو ایک تھوڑی سی چھوٹی یعنی ہلکی سی, زیادہ نہیں, اسی کے لیول میں نیچے لا کے آپ کو چھوڑنا ہے. اوپر سے تھوڑی بڑی چھوٹی ہوگی, نیچے سے برابر کیجیے. اب اسے نیچے سے جوڑ لیجیے. اور اوپر سے بھی اسے آڑے میں جوڑ لیجیے. ایک چھوٹی سی لائن بنائیے. اب اوپر کی اور اس کا پوائنٹ بنائیے. تو لیجیے, یہ کیا تیار ہے جلدی سے بتائیے. نیکسٹ دو سیدھی لائن بنائیے. دونوں لائن برابر ہونا چاہیے. اب اسے بھی نیچے سے جوڑ لیجیے اور اوپر سے بھی جوڑ لیجیے. اب آپ لوگوں کو جس طرح سے ہم ریاضی میں 8 لکھتے ہیں سیم اسی طرح سے آپ کو لوگوں کو 8 لکھنا ہے اور دونوں لائن سے اسے جوڑ دینا ہے. نیکسٹ بہت آسان ہے بچوں, آج جلدی لکھیجیے. ایک لائن بنائیے اور دوسری لائن تھوڑی گیپ پہ بنائیے اور دونوں لائنوں کے بیچ میں ایک اور لائن بنائیے, لیکن وہ لائن تھوڑی پہلے کی دونوں لائن سے تھوڑی بڑی ہونا چاہیے. اب ان لائنوں کو جوڑ دیجیے. تھوڑا سا راؤنڈ میں شیپ دے کے جوڑیے. یہ لیجیے, ایک اور آسان تصویر آپ کے لیے تیار ہے. اب آگے بڑھتے ہیں بچوں. ایک اور لائن بنائیے سیدھی. ساتھ میں آپ لوگ کام کریں گے تو فٹ فٹ آپ لوگوں کا ہر چیز بن جائے گی بچوں. سیدھی لائن بنانے کے بعد آپ لوگ اس کے اوپر ایک گول شیپ دینا ہے. پہلے آپ چھوٹا سا ایک مثلث, آپ کو پتا ہے نا مثلث مطلب سموسے کی شکل, وہ بنائیے. پھر اس کے اوپر ایک دائرے کی شکل بنائیے. بالکل گول نہ ہو, تھوڑا انڈے کی شکل کے جیسا ہو. آپ لوگ ساتھ میں کام کرتے چلیے. یہ تمام تصویریں آپ کی بک میں لگی جائے گی. سیدھی لائن بنانا ہے بچوں آپ لوگوں کو, کچھ بھی مشکل نہیں ہے اس میں. آپ دو چھوٹے چھوٹے سے اوپر اور نیچے دائرے بنائیے اور انہیں لائن سے جوڑ دیجیے.
आगे बढ़ते हैं बच्चों हम लोग। एक बार फिर से आपको सीधी लाइन बनानी है। और आप लोगों को स्क्रीन पे जिस तरह से नजर आ रहा है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। एक बार फिर से आपको सीधी लाइन बनानी है और उसके ऊपर एक दायरा बनाना है। अगली अगली तस्वीर बनाते हैं बच्चों हम लोग। एक और सीधी लाइन बनाइए। आप लोगों को सी और दाल पता है ना? तो सी और एक साइड में सी की जैसा और एक साइड में दाल की जैसा जोड़ दीजिए। आपकी तस्वीर तैयार हो जाएगी। आज हम आसान तस्वीरें सीख रहे हैं बच्चों, बिल्कुल ही आसान है। आप लोग आसानी से इसे बना सकते हो। अगली तस्वीर, एक बार फिर से आप सीधी लाइन बनाइए। उस पर एक आड़ी लाइन बनाइए और उसे दो आड़ी लाइन के जरिए जोड़ दीजिए। लीजिए, एक और आसान शक्ल तैयार हो गई। अगली शक्ल, बच्चों इसमें आप लोगों को ज्यादातर सीधी लाइन बनानी है। अब सीधी लाइन के बाद आपको एक आड़ी लाइन बनानी है और दोबारा आपको दूसरी आड़ी लाइन से उसे सीधी लाइन से जोड़ देना है। ये आपकी एक आसान शक्ल तैयार हो गई। एक बार फिर आप लोगों को सीधी लाइन बनानी है, दो लाइन बनानी है, एक राइट में और एक लेफ्ट में, बीच में थोड़ा आपको गैप रखना है। फिर उन लाइन को आपको ऊपर से और नीचे से दोनों तरफ से आपको उन्हें जोड़ देना है। और उसके एक साइड में आपको कुछ लाइन बनानी है। लीजिए, एक आसान शक्ल और तैयार हो गई है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर बच्चों आपको सीधी लाइन नहीं बल्कि दो आड़ी लाइन बनानी है। और दोनों आड़ी लाइन के ऊपर एक छोटी सी सीधी लाइन और उसके ऊपर एक दायरा।
और इस तरह से 2 आड़ी तिरछी लाइन से उसे जोड़ देना। एक बार फिर आपको सीधी लाइन बनानी है, उसके ऊपर एक दायरा और 2 इस तरह से आपको लाइन बनानी है। आप लोगों को नजर आ रहा है ना साहब? साथ में बनाते चलिए आप लोग। अगली शक्ल की ओर। अब यहाँ पर बच्चों आपको वी के जैसा बनाना है। फिर उसे गोल दायरे की शक्ल में जोड़ देना है और इस तरह से आपको उसके ऊपर जिगजैग लाइन या आप जैसी लाइन बनाना चाहते हैं, आप दायरा भी लंबा बेस भी बना सकते हैं। एक बार फिर सीधी लाइन बनाइए। अब एक आड़ी लाइन और उसे दायरे की शक्ल में जोड़ देना है। आगे बढ़ते हैं। एक बार फिर आपको सीधी लाइन बनानी है और उसके अतराफ में आपको इस तरह से पत्तियां बनानी है और ऊपर भी एक पत्ती बनानी है। अगली शक्ल। एक बार फिर सीधी लाइन बनाइए और उसके तरफ में थोड़ी बड़ी पत्तियां बनाइए। अगली शक्ल बच्चों, एक सीधी लाइन बनाइए और उस पे दायरा बनाइए और उसके अंदर एक छोटा सा दायरा बनाइए। एक बार फिर आपको सीधी लाइन बनानी है। अब इस तस्वीर में आपको अपनी बुक को थोड़ा तिरछा करना है और उसमें एक आड़ी लाइन बनानी है और उसको ऊपर की ओर से जोड़ देना है। एक पॉइंट दीजिए और एक हल्की सी उसकी चोंच बनाइए। सीधी लाइन, फिर थोड़ी सी आड़ी लाइन। ये लीजिए, बहुत सारी हमारी आसान शक्लें तैयार है। आप उसके अंदर कुछ लिखना चाहते हो
یا کچھ آپ اس کو ڈیکوریٹ کرنا چاہتے ہو وہ بھی کر سکتے ہو آپ اسے. بچوں اگر آپ بناتے ہو اور غلطی ہوتی ہے تو اس میں رکنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اسے مٹائیے، دوبارہ بنائیے. اگر دوبارہ میں بھی آپ سے غلط ہوتا ہے تو آپ پھر دوبارہ مٹائیے اور اسے پھر بنائیے. جب آپ لوگ بار بار اس کی مشق کرو گے تو آپ کو یہ تمام شکلیں آسانی سے بنانے آ جائے گی، اور یہ تمام شکلیں آپ لوگوں کو آپ کے تمام سبجیکٹ میں کام آئے گی. آپ کو اردو میں بھی کام آئے گی، ریاضی میں تو بہت زیادہ ضرورت پڑتی ہے ان تمام تصویروں کی. لیجیے آپ کی بہت ساری تصویریں تیار ہو چکی ہے. امید کرتی ہوں آپ نے بھی بنا لیے ہوں گے اپنی اپنی بک میں. تو چلیے اب دیکھتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا بنانا سیکھا. چلیے جلدی سے بتائیے یہ کیا ہے. آئس کریم، ویری گڈ. تو آج ہم نے سب سے پہلے آئس کریم بنانے سیکھی. جلدی سے بتائیے یہ کون سی تصویر ہے. پینسل، ویری گڈ. پینسل سے ہم لوگ کیا کرتے ہیں بچوں؟ پینسل ہمارے لکھنے کے لیے کام آتی ہے. ویری گڈ. اب اسکرین پہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے بچوں؟ کینڈل، ویری گڈ. کینڈل جب ہمارے یہاں اندھیرا ہو جاتا ہے تو ہم کینڈل کا استعمال کرتے ہیں، یعنی موم بتی کا استعمال کرتے ہیں، جس سے ہمارے گھر میں اجالا ہو جاتا ہے. یہ کس کی تصویر ہے بچوں؟ لالی پاپ، ویری گڈ. یہ تو آپ لوگوں کی فیوریٹ ہوگی. یہ الگ الگ فلیور میں ہوتی ہے. اب کیا نظر آ رہا ہے بچوں آپ لوگوں کو اسکرین پہ؟ بک، ویری گڈ. تو بک آپ لوگوں کو پتا ہے دو طرح کی ہوتی ہے، ایک پڑھنے والی اور ایک لکھنے والی. اب بتائیے یہ کیا ہے؟ بیلون، غبارے، ویری گڈ. اس سے آپ لوگ کھیلتے ہیں نا؟ یہ بتائیے بچوں یہ کیا کر رہی ہے لڑکی؟ یہ کس چیز کے ساتھ میں کھیل رہی ہے؟ یہ ہے ڈمبل، جس کی تصویر ہم نے بنائی ہے. یہ کون ہے بچوں؟ یہ ایک پیڑ. آپ کو پتا ہے پیڑ کے آپ لوگوں نے کافی فائدے سن چکے ہو. آپ کو پتا ہے نا کہ پیڑ سے ہمیں آکسیجن ملتی ہے، اور آکسیجن انسانوں کے لیے بے حد ضروری ہے. اور بدلے میں پیڑ جو ہے بچوں وہ کاربن ڈائی آکسائڈ اندر لیتا ہے اور آکسیجن کو باہر چھوڑتا ہے، جو کہ انسانوں کے لیے بے حد ضروری ہے. انسان آکسیجن اندر لیتے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ باہر چھوڑتے ہیں بچوں. تو پیڑ جو ہے
ہماری چھوڑی ہوئی کاربن ڈائی آکسائڈ کو لے کر اپنے اندر اسے آکسیجن کی شکل میں دوبارہ ہمیں دیتے ہیں. اس لیے ہمیں پیڑ کی حفاظت کرنی چاہیے اور ہمیشہ اپنے گھر کے اطراف میں پیڑ ضرور لگانا چاہیے. یہ رہی پیڑ کی پتیاں. آپ کو پتا ہے پیڑ کی پتیاں الگ الگ شکل کی ہوتی ہے. یہ رہی جھنڈی. یہ رہا اینولپ. یہ کون ہے بچوں؟ لگتا ہے اس کو بیچارے کو بہت ٹھنڈی لگ رہی ہے نا؟ ویری گڈ. بچے چھوٹی کلاس میں اکثر جب بچوں کو بولا جاتا ہے نا کہ کوئی تصویر بناؤ یا لڑکا لڑکی بناؤ تو بچے پہلے بولنے لگتے نہیں نہیں ٹیچر مجھے نہیں آتا ہے، یہ لڑکی بنانے نہیں آ رہی ہے، مجھے لڑکا بنانے نہیں آ رہا ہے. تو آپ اس تصویر کا استعمال کر کے یہ بنا سکتے ہو. اس کے بدلے میں یہ کون ہے بچوں؟ آئس کریم. ویری گڈ. لگتا ہے اس کو ٹھنڈی لگ رہی ہے. دیکھیے. اچھا بچوں یہ تو آپ کو پتا ہے کہ آئس کریم ٹھنڈی ہوتی ہے. اب آپ کو کیا نظر آ رہا ہے بچوں؟ ایک پودا ہے نا؟ جی ویری گڈ. لیجیے. اب کون آ گیا اسکرین پہ؟ امبریلا. ویری گڈ. امبریلا آپ کو پتا ہے جب برسات ہوتی ہے ہمارے کام آتی ہے، ہمیں بھیگنے سے بچاتی ہے. یہ رہا ایک پھول. چلیے جلدی سے بتائیے یہ کون ہے؟ برڈ. ویری گڈ. تو یہ تمام تصویریں جو آپ لوگوں نے ابھی دیکھی، یہی ہم نے تمام تصویریں آسان شکل میں بنائی ہے. آپ لوگ یہ تمام آسان شکلیں سیکھیے، اس کی بار بار مشق کیجیے، اور اس کے بعد آپ لوگ کبھی دوبارہ یہ نہیں کہو گے کہ ٹیچر مجھے یہ بنانے نہیں آتا ہے. اب چلیے دیکھتے ہیں کہ آپ نے بتائی گئی باتوں کو کتنا یاد رکھا ہے. جسٹ ویٹ. لنک شیئر کرتی ہوں میں ابھی. لیجیے چیٹ باکس میں آپ کے لیے لنک شیئر کی ہے میں نے. جلدی سے اسے ٹچ کیجیے. سوال نمبر 1. سب سے پہلے آپ کو اپنا نام لکھنا ہے بچوں.
सेकेंड, नेम ऑफ द स्कूल, यानी अपनी स्कूल का नाम लिखिए। डिस्ट्रिक्ट, आप लोग जो डिस्ट्रिक्ट से है उसे चूज कीजिए। सवाल नंबर 1, पेड़ से हमें डैश मिलती है। क्या मिलती है बच्चों? ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड? दूसरा सवाल, अंधेरे में उजाला कौन लाता है? आपको तस्वीर नजर आ रही है? वेरी गुड। कुछ बच्चों को 10 में से 10 नंबर मिल भी गए। तीसरा सवाल, किससे हम लिखते हैं? आपको यहाँ पे 3 तस्वीर नजर आ रही है। जो सही है उसे चूज कीजिए, यानी क्लिक कीजिए। अगला सवाल, आइसक्रीम डैश होती है, ठंडी या गर्म? वेरी गुड बच्चों। बारिश में भीगने से कौन बचाता है हमें? वेरी गुड। ज्यादातर बच्चों को 10 में से 10 नंबर मिल रहे हैं। बहुत अच्छे बच्चे। बच्चों, मेरी एक बात याद रखना, लिखते वक्त या कोई भी चीज बनाते वक्त आपसे गलत हो जाए तो उसे रबर से मिटाकर दोबारा बनाना, मगर कभी जिंदगी में रुकना मत। ठीक उसी तरह से बच्चों, जिंदगी में भी अगर आपसे कोई गलती हो जाए तो अल्लाह ताला से फौरन माफी मांग लेना, क्योंकि अल्लाह ताला माफी मांगने वाले को बहुत पसंद फरमाते हैं। और मायूस होने वाले को बिल्कुल भी नहीं। इसलिए कभी भी मायूस नहीं होना। अगर एक मतलब आपसे गलती होती है तो कोई बात नहीं, आप उसे दोबारा कोशिश करके सही कर सकते हो। अगर दोबारा में भी आप परफेक्ट नहीं होते हो तो फिर वापस से आप कोशिश कीजिए, लेकिन कभी भी रुकना नहीं है। ओके, इसी के साथ अल्लाह हाफिज। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह।